ومن أقر بتمر في قوصرة لزمه التمر والقوصرة ومن أقر بدابة في إسطبل لزمه الدابة خاصة وإن قال غصبت صوبا في منديل لزماه جميعا وإن قال له علي صوب في صوب لزماه جميعا وإن قال له علي صوب في عشرة أصواب لم يلزمه عند أبي يوسف رحمه الله تعالى إلا صوب واحد وقال محمد رحمه الله تعالى يلزمه أحد عشر صوبا بھئی اقرار کے مسائل ہم نے گزشتہ سبق میں شروع کیے تھے. میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ اقرار لغت میں کس کو کہتے ہیں, اس بات کو, کسی چیز کو ثابت کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے اقرار. یہ بمانے ہے اس بات. اور البتہ اصطلاح شریعت میں کہتے ہیں ہی اخبار بحق لآخر علیہ, یہ خبر دینا ہے کسی ایسے حق کی جو دوسرے کا اس خبر دینے والے پر ہے بھائی, جو دوسرے کا اس خبر دینے والے پر ہے بھائی. وَمَنْ أَقَرَّ بِتَمْرٍ فِي قَوْصَرَّةٍ. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک ضابطہ یاد رکھنا, یہ عربی زبان کا قاعدہ ہے فی کے ساتھ, ایک لفظ کوئی شخص اقرار کرتا ہے فی کے لفظ کے ساتھ بھائی, فی کا لفظ ذکر کرتا ہے, اور فی کا لفظ آتا ہے ظرفیت کے لیے. کس لیے آتا ہے؟ یعنی یہ بتلاتا ہے کہ ایک چیز دوسری چیز میں ہے, یعنی دوسری چیز اس کے لیے ظرف ہے. مثلا ایک آدمی نے کہا غصبت صوبک فی منديل, میں نے آپ کا کپڑا غصب کیا رومال میں. بھائی کس میں؟ رومال میں. تو اس نے کیا لفظ ذکر کیا؟ غصبت صوبک فی منديل. فی لے کر آیا, اور فی کس لیے آتا ہے؟ ظرفیت. ظرف کہتے ہیں برتن کو, برتن کو. جیسے برتن میں کسی چیز کو ڈالا جاتا ہے تو یہ جو برتن ہے یہ کہلاتا ہے ظرف, اور جو چیز اس کے اندر ہے وہ کہلاتی ہے مظروف بھائی, جو ظرف میں ڈالی گئی ہے کیا کہلاتی ہے؟ مظروف. تو یہاں پر تو یہ فی ظرفیت بتلانے کے لیے آتا ہے. یہ فی بتلاتا ہے کہ جس لفظ پر میں داخل ہو رہا ہوں وہ لفظ ظرف ہے, وہ چیز کیا ہے. جب اس نے کہا غصبت صوبک فی منديل, اس فی نے کیا بتلایا کہ آگے جو منديل کا لفظ آ رہا ہے یہ کیا بن رہا ہے؟ ظرف. اور ما قبل میں کیا ہے؟ مظروف. مظروف ہے بھائی, یعنی جو ما بعد میں ہے اس کے اندر ہے چیز. کون سی چیز اس کے اندر ہے؟ جو ما قبل میں ہے. مثلا میں کہتا ہوں زید فی البیت, فی لے کر آیا, کیا مانا؟ زید گھر میں ہے. تو گھر کیا ہے اس کے لیے؟ ظرف کی طرح, اور زید کیا ہے؟ مظروف کی طرح, کہ اس کے اندر ہے. تو فی نے بتلایا کہ یہ بیت جو ما بعد میں آ رہا ہے وہ ظرف ہے, اس کے اندر ہے کوئی چیز. اور کون سی چیز ہے اس کے اندر؟ جو فی سے ما قبل ہے. مثلا یہاں زید ہے بھائی, تو فی آتا ہے ظرفیت کے لیے, یعنی کسی چیز کے ظرف ہونے کو ہمیں بتلا دیتا ہے. اب ایک آدمی اقرار میں یہ لفظ استعمال کرتا ہے تو یاد رکھیے اس ما بعد پہ نظر کرنا کہ وہ ما بعد ظرف بننے کی صلاحیت رکھتا بھی ہے یا صلاحیت نہیں رکھتا ما قبل کے لیے. ایک چیز ماں قبل میں ذکر ہے فی سے, ایک فی کے ماں بعد ہے. جب فی آ جائے تو آپ نے غور کرنا ہے کہ فی کا ماں بعد ماں قبل کے لیے ظرف بننے کی صلاحیت رکھتا ہے یا صلاحیت نہیں رکھتا.
اگر تو صلاحیت رکھتا ہے ذات بننے کی اور غیر من اور منقولی چیز ہے, کس قسم کی ہے, یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جائی جا سکتی ہے, یعنی کہ گھر نہیں ہے, کیونکہ گھر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں لے جا سکتے, کوٹھی نہیں ہے, کھیت نہیں ہے, باغ نہیں ہے, ان کے علاوہ کوئی اور چیز ہے, تو وہ اگر وہ چیز ظرف بننے کی صلاحیت رکھتی ہو اور منقولی ہو تو اس صورت میں اس اقرار کرنے والے پر وہ چیز بھی لازم ہوگی اور وہ ظرف بھی لازم ہو جائے گا, دونوں چیزیں لازم ہو جائیں, چیز بھی لازم اور اس وقت جبکہ فی جس پر داخل ہو رہا ہے اس میں ظرف بننے کی صلاحیت بھی ہے اور وہ کس میں سے ہے, منقولی چیز. لہذا ایک آدمی نے کہا غصبت ثوب کفی منديل, افی کس پر داخل ہوا, منديل پر, اور منديل کس کو کہتے ہیں, رومال کو. اب آپ بتائیے رومال کپڑے کے لیے ظرف بن سکتا ہے یا ظرف نہیں بن سکتا, بن سکتا ہے, رومال میں کپڑے کو لپیٹا جا سکتا ہے, تو رومال کے اندر آ گیا کپڑا تو رومال ہوا ظرف اور وہ کپڑا کیا ہوا, مضروب. تو اب اس صورت کے, اور رومال منقولی ہے غیر منقولی, منقولی ہے, تو اس صورت میں اس مقر پر کپڑا بھی لازم ہوگا اور رومال بھی, دونوں چیزیں اس کو دینا پڑیں گی. لیکن اگر اس کے بجائے وہ جو ظرف لایا وہ غیر منقولی لایا, مثلا کہتا ہے غصبت دابتا کا فی استول فی استبل, میں نے آپ کا جانور غصب کیا کس میں, فی استبل, استبل میں بھائی, استبل کہتے ہیں مویشیوں کا باڑا بھائی, جس میں جانور وغیرہ باندھتے ہیں اس کو استبل کہتے ہیں بھائی, مویشیوں کا باڑا بھائی. تو اب آپ دیکھیے فی لفظ لے کر آیا اور فی کس پر داخل ہو رہا ہے, استبل پر, اور استبل ظرف ہے اور منقولی ہے غیر منقولی, غیر منقولی ہے, تو لہذا اس صورت میں صرف وہ جو مضروف جس کو ذکر کیا اس نے وہ لازم ہوگا, پہلی چیز لازم ہوگی دوسری چیز لازم, تو اب یہ مقر پر, مقر کو ایک دابا دینا پڑے گا بھائی, معلوم ہو اس نے ایک دابا غصب کیا, استبل اس پر لازم نہیں ہوگا. اور اگر وہ کوئی ایسی چیز ذکر کرتا ہے فی کے بعد جس میں ظرف بننے کی صلاحیت ہی نہیں ہے ما قبل کے لیے, مثلا کہتا ہے غصبتو کا, غصبتو درہما کا فی درہم, میں نے آپ کے درہم کو غصب کیا فی درہم, کس کے اندر, ایک درہم میں. اب دیکھو فی کس پر داخل ہو رہا ہے, درہم پر, تو درہم درہم کے لیے ظرف نہیں بن سکتا, کیا ایک درہم کے اندر آپ دوسرے درہم کو بند کر سکتے ہیں, نہیں بھائی وہ تو ظرف بن ہی نہیں سکتا ما قبل کے لیے. تو اس صورت میں یاد رکھو صرف پہلی چیز لازم ہوگی, دوسری چیز لازم نہیں ہوگی, جبکہ ما بعد ما قبل کے لیے ظرف بننے کی صلاحیت نہ رکھتا ہو تو پہلی چیز لازم ہوگی. سمجھ میں آیا؟ تو مثلا یوں کہتا ہے غصبت درہما فی درہم, غصبت درہما فی درہم, تو پہلی چیز لازم ہوگی. لیکن اگر اس نے فی کا, اس سے پوچھا جائے گا بھائی فی سے کیا معنی ہے آپ کا بھائی, کبھی فی بمانے معا کے بھی آ جاتا ہے, تو مانا ہو گیا درہمن معا درہمین بھائی, تو اگر اس نے اس معنی کا ارادہ کیا ہے تو پھر اس پر دو درہم واجب ہو جائیں گے, اور اگر اس نے ظرفیت والے معنی کا ارادہ کیا ہے تو پھر ایک ہی ہوگا بھائی. ومن اقر بتمر فی قوصرۃ, قوصرۃ یاد رکھیے قوصرۃ را کے شد کے ساتھ بھی درست ہے اور را کی تخفیف بغیر, یعنی بغیر شد کے ساتھ بھی صحیح ہے, قوصرۃ یا قوصرۃ دونوں طرح صحیح,
یہ بھائی وہ کھجوروں کی ٹوکری ہوتی ہے, ایک مخصوص ٹوکری بھائی جو کھجوروں کے لیے بنائی جاتی ہے, اس میں کیا رکھی جاتی ہیں؟ کھجوریں بھائی, اس کو قوسرہ کہتے ہیں. اور جس نے اقرار کیا کھجور کا فی قوسرہ, کس کے اندر بھائی؟ ٹوکری میں, تو لازم ہو التمر والقوسرۃ, تو لازم ہو جائے گی اس پر کھجور بھی اور ٹوکری بھی, کیونکہ اس نے کیا لفظ استعمال کیا؟ مثلا کہتا ہے غصبت تمرن فی قوسرۃ, غصبت من کا تمرن فی, میں نے غصب کی تم سے, کیا چیز غصب کی؟ کھجور ٹوکری میں, کھجور تو وہ لفظ سے فی لے کر آیا. معلوم ہوا ما بعد, ما قبل کے لیے کیا ہے؟ ظرف ہے, ظرف ہے, اور ما قبل مظروف ہے. ما بعد ظرف ہے اور ما قبل مظروف ہے. تو اب یہ دونوں چیزیں اس پر لازم کریں گے بھائی. کیوں ایک چیز کو کیوں نہیں لازم کرتے بھائی؟ اس لیے کہ اس نے فی ذکر کیا, اور فی کس لیے آتا ہے؟ ظرفیت. اس فی نے بتلا دیا ما قبل والا ہے مظروف, ما بعد والا ہے. اگر ہم صرف اس پر کھجوریں لازم کرتے ہیں تو یہ تو صرف کھجوریں ہیں, تو کھجوریں تو یہ مظروف ہوئیں. اس نے تو کہا کھجوروں کو میں نے غصب کیا ہے, جبکہ وہ کھجوریں مظروف تھیں اس ظرف میں. اور اگر صرف کھجوریں ہم اس پر لازم کریں گے تو معنی یہ ہوگا اس نے کھجوریں اس چیز میں سے نکال لی, اور جب نکال لی تو وہ چیز کھجور کے لیے ظرف نہیں. اس وقت جب نکال لی تو اب وہ چیز اس کے لیے ظرف ہے نہیں, اور کھجور اس کے لیے مظروف. لیکن اس نے تو کیا ذکر کیا؟ فی. اور فی کیا بتلا رہا ہے؟ کھجور کیا تھی؟ مظروف, اور ٹوکری کیا تھی؟ ظرف. اور یہ اسی صورت میں پہلے کو مظروف اور ثانی کو ہم ظرف بنا سکتے ہیں کہ اس چیز سمیت اس نے اٹھایا ہو. اگر اس چیز سمیت نہیں اٹھایا تو کھجور مظروف نہیں, وہ ظرف نہیں بھائی. لیکن وہ تو کہہ رہا ہے کہ کھجور مظروف تھی اور ٹوکری کیا تھی؟ ظرف تھی, تو وہ مظروف ہو نہیں سکتی اور یہ چیز ظرف ہو نہیں سکتی جب تک اس کے اندر ہی اس نے غصب نہ کیا ہو. اگر اس کے اندر اس نے غصب نہیں کیا تھا تو پھر اس صورت میں تو کھجور مظروف ہی نہیں تھی, وہ چیز اس کے لیے ظرف ہی نہیں تھی. لیکن یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ فی لایا, کیا بتلا دیا اس نے؟ کہ کھجور مظروف تھی اور وہ چیز ظرف تھی. تو مظروف اور ظرف اسی صورت میں بنیں گے جب اس چیز سمیت اس کو اس نے اٹھایا ہو, لہذا دونوں اس پر واجب ہوں گے. تو کہتے ہیں لازمہ التمر والقوسرۃ, لازم ہو جائے گی اس پر کھجور بھی اور ٹوکری بھی. ومن اقر بدابۃ فی اسطبل لازمہ الدابۃ خاصۃ, اور جس نے اقرار کیا بھائی دابا کا, کسی مویشی کا, کسی جانور کا, فی اسطبل, کس کے اندر بھائی؟ اس مویشیوں کا جو باڑا ہے اس کے اندر. لازمہ الدابۃ خاصۃ, تو لازم ہو جائے گا اس پر جانور ہی خاص طور پر. صرف جانور ہی کیا ہوگا اس پر؟ لازم ہوگا. اس لیے کہ اگرچہ وہ فی لایا اور فی ظرفیت کے لیے آتا ہے, لیکن یہاں پر جو ظرف اس نے ذکر کیا وہ کس قبیل سے ہے؟ غیر منقولی ہے, اس کو تو غصب نہیں کیا جا سکتا بھائی. معلوم ہو صرف کس کو غصب کیا ہے؟ جانور. وَإِن قَالَ غَصَبْتُ صَوْبًا فِي مِنْدِيلٍ لَزِمَاهُ جَمِيعًا, اور اگر اس نے یہ کہا کہ میں نے غصب کیا ہے کپڑے کو, فی مِنْدِيلٍ رومال میں, مِنْدِيل رومال کو کہتے ہیں, لَزِمَاهُ, تو لَزِمَا دَسْتَسْنِيَا کا صیغہ ہے, یہ دونوں لازم ہو جائیں گے. ہا ضمیر آگئے اس آدمی پر, لَزِمَاهُ جَمِيعًا, تو لازم ہو جائیں گے اس آدمی پر جَمِيعًا, یہ سارے بھائی یعنی یہ دونوں. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ صَوْبٌ فِي صَوْبٍ لَزِمَاهُ جَمِيعًا, اور اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر ایک کپڑا ہے کپڑے میں, تو فی لے کر آیا, تو لَزِمَاهُ جَمِيعًا, تو اس پر یہ دونوں لازم ہو جائیں گے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ صَوْبٌ فِي عَشَرَةِ أَصْوَابٍ لَمْ يَلْزَمْهُ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى إِلَّا صَوْبٌ وَاحِدٌ. بھئی ایک آدمی یوں کہتا ہے لِفُلَانٍ عَلَيَّ صَوْبٌ فِي عَشَرَةِ أَصْوَابٍ, فلاں کا مجھ پر ایک کپڑا ہے دس کپڑوں میں, فلاں کا میں نے غصب کیا ایک کپڑا دس کپڑوں میں. اب بھائی اس پر کیا لازم ہوگا؟ ایک کپڑا یہ تو ہے مظروف,
اور 10 کپڑے یہ کیا ہیں اس کے لیے ظرف، تو کیا ظرف اور مظروف دونوں ہوں گے یا صرف مظروف آئے گا؟ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں صرف مظروف آئے گا بھائی، ایک کپڑا، 10 کپڑے نہیں بھائی. کیوں؟ وہ فرماتے ہیں اس لیے کہ ایک کپڑے کو کبھی 10 کپڑوں میں نہیں لپیٹ کر رکھا جاتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ ٹھیک ہے، ظرف تو بن سکتے ہیں یہ اس کے لیے، لیکن رکھا نہیں جاتا. ایک کپڑے کو ایک یا دو کپڑوں میں تو لپیٹ لیتے ہیں، 10 کپڑوں میں نہیں لپیٹتے، لپیٹ کر رکھتے. لہذا صرف ایک کپڑا آئے گا. تو یہ معنی ہے لم یلزم ہو، تو لازم نہیں ہوں گے اس پر امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک الا ثوب واحد، مگر ایک ہی کپڑا. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی یلزمہ 11 ثوبا، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر 11 کپڑے لازم ہو جائیں گے، مظروف بھی اور ظرف بھی. ایک کپڑا تھا مظروف، 10 کپڑے تھے ظرف، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں سارے اس پر لازم ہو جائیں گے. کیوں بھائی؟ عادت عموماً تو ایسا نہیں کیا جاتا کہ ایک کپڑے کو 10 کپڑوں میں لپیٹ کر رکھا جائے. کہتے ہیں نہیں، بعض اوقات بڑا قیمتی اور نفیس کپڑا ہوتا ہے، اس کو کیا کر لیتے ہیں 10 کپڑوں میں بھی لپیٹ کر رکھتے ہیں. بھائی بہت نفیس ہوتا ہے، بہت اعلیٰ ہوتا ہے، تو بے انتہا حفاظت کے لیے کیا کر لیتے ہیں، اسے زیادہ کپڑوں میں لپیٹ لیتے ہیں، 10 تک بھی لپیٹ لیتے ہیں اس کو. تو لہٰذا یہ ظرف ہے صحیح ہے اور 11 کپڑے لازم ہو گئے. تو یہ مانا یلزم ہو، تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر لازم ہو جائیں گے 11 ثوباً، 11 کپڑے. ومن اقر بغصب ثوب، صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے اقرار کیا دوسرے کے لیے کہ میں نے اس کا کپڑا غصب کیا ہے. میں نے کیا کیا؟ اس کا کپڑا غصب کیا بھائی. اچھا، پھر وہ کپڑا لے کر آیا بھائی، تو کپڑا عیبدار لے کر آیا، پھٹا ہوا تھا، پرانا تھا یا کچھ تھا بھائی، عیبدار کپڑا اٹھا کر لے آیا. تو وہ جو ہے دوسرا شخص وہ انکار کرتا ہے بھائی، کہتا ہے نہیں بھائی یہ تو پرانے اور پھٹے ہوئے پھٹا ہوا کپڑا ہے، میرا تو کپڑا کس قسم کا تھا؟ نیا تھا. تو اب کیا کیا جائے گا؟ کیا یہ وہ پرانا کپڑا لے آئے یہ صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ کہتے ہیں بھائی اس صورت میں اس نے کیا اقرار کس چیز کا کیا تھا؟ غصب کا. غصب کا تو غصب کے اندر تو بھائی یاد رکھیے، جب ہم کوئی معاملہ کرتے ہیں دوسرے کے ساتھ بیع و شراء، تو کھوٹے دراہم وغیرہ کے ذریعے نہیں کرتے، بلکہ کس چیز کے ذریعے کرتے ہیں آپس میں معاملہ؟ اچھی چیز کے ذریعے کرتے ہیں، اچھے جو سکے ہوں گے وغیرہ، دراہم دینار، ان کے ذریعے کرتے ہیں. یا کسی سے کوئی چیز خریدتے ہیں، تو سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن یہاں پر اس نے اقرار کیا تھا غصب کا، اور غصب کے اندر اب وہ عیبدار کپڑا لے کر آیا، تو یہ صحیح ہے، عیبدار کپڑا وہ دے سکتا ہے بھائی. اس لیے کہ غصب کا کیا معنی تھا بھائی؟ کسی کی چیز چھین کر لے گیا، اٹھا کر لے گیا، زبردستی لے گیا، یہ کیا ہے؟ غصب. تو غصب کے اندر تو جو چیز بھی ہاتھ آ جائے آدمی اٹھا کر لے جاتا ہے، اس میں چیز کا عمدہ نہ ہونا ضروری نہیں ہے بھائی، جو چیز ملی دوسرے کی اٹھا کر لے گیا. تو یہ ضروری تو نہیں کہ وہ چیز بالکل صحیح ہے، ہو سکتا ہے کس قسم کی ہو، عیبدار چیز اس کے سامنے آئی تھی وہی اٹھا کر لے گیا تھا، لہذا اس کی بات کو قبول کیا جائے گا. لیکن ویسے نہیں، بلکہ ساتھ کس چیز کے؟ قسم. کس چیز کے ساتھ؟ اس کے قول کو قبول کریں گے. یہ کب؟ جب کہ دوسرے نے دعویٰ کیا کہ میرا کپڑا بغیر عیب کے تھا، اور یہ تو کس قسم کا لایا ہے؟ عیب والا. تو اب اس پر قسم آ گئی. قسم کیوں آئی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ منکر ہے، اور منکر پر کیا آیا کرتی ہے؟ قسم. اور دوسرا مدعی ہے، یہ عیبدار کپڑا اس نے اقرار کر لیا، اقرار کے بعد گھر گیا اور اس کے لیے پرانا سا کپڑا اٹھا کر لے آیا. اب دوسرے نے کہا نہیں پرانا نہیں تھا، بلکہ کس قسم کا کپڑا تھا؟ نیا تھا. تو یہ جس نے نئے کی بات کی ہے، جو مالک ہے، وہ معلوم ہوا دعویٰ کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ اور مدعی کے ذمہ کیا ہوتی ہے؟ گواہی بینہ اس کے ذمہ ہوتی ہے. اور منکر دوسرا منکر ہے، منکر کے ذمہ کیا ہوتی ہے؟ قسم. معلوم ہوا
مدعی کے قول کا کوئی اعتبار نہیں بھائی، اس کی بات نہیں سنی جائے گی، اسے کہا جائے گا گواہ لے کر آؤ، قسم وغیرہ ہم تم سے نہیں لے سکتے بھائی، ہمارا اصول ہے جو مدعی ہوتا ہے اس کے ذمہ کیا ہوتے ہیں گواہ ہوتے، تم گواہ لے کر آؤ، تمہارے قول کا کوئی اعتبار نہیں ہے. ہاں البتہ دوسرا منکر ہے اس کے ذمہ گواہ نہیں ہے بلکہ اس کا قول معتبر ہے، لیکن کس چیز کے ساتھ؟ قسم کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے ومن اقر بغصب ثوب، اور جس نے اقرار کیا کپڑے کے غصب کرنے کا، وجاء بثوب معیب، اور وہ لے آیا عیب دار کپڑا، فالقول قوله فیہ، تو قول اس کا معتبر ہے اس کے اندر، مع یمینہ، کس کے ساتھ؟ قسم کے ساتھ، کیونکہ یہ منکر ہے. وکذالک لو اقر بدراہم وقال ہی ضیوف، اور اسی طرح اگر اس نے اقرار کیا دراہم کا، اقرار کیا کس کا؟ وقال ہی ضیوف، اور کہتا ہے یہ تو کھوٹے تھے، یہ دراہم کس قسم کے تھے؟ یاد رکھیے یہ ویسے اقرار نہیں مراد یہاں پر، یہاں بھی وہی اوپر غصب والی صورت بنانا پڑے گی، غصب والی صورت بھائی، کہتا ہے میں نے اس کے 100 دراہم غصب کیے تھے، کہا گیا لے کر آؤ دراہم بھائی، یا جا کر 100 کھوٹے درہم اٹھا کر لے آیا، کھوٹے درہم. اب یہ دوسرا کہتا ہے نہیں بھائی کھوٹے دراہم نہیں، میرے تو کس قسم کے دراہم تھے؟ روندہ تھے، کھرے تھے. کہتے ہیں بھائی یہ جب کھروں کی بات چلاتا ہے تو یہ اب مدعی بن گیا، اور مدعی کے ذمہ کیا ہوتی ہے؟ بینہ. اور دوسرا کیا ہے؟ منکر. تم قول کس کا معتبر؟ منکر کا، ساتھ اس کی قسم کے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ لیکن یہ وہ صورت ہے جب وہ غصب کی بات کر رہا تھا، میں نے یہ دراہم کیا کیے تھے؟ کیونکہ غصب کے اندر دراہم کا کھرا ہونا ضروری نہیں بھائی، ایک چیز یہ دوسرے کی اٹھا کر لے جا رہا ہے، جو چیز سامنے پڑی ملے گی کیا کرے گا؟ اٹھا کر لے جائے گا، تو یہ ضروری تو نہیں کہ کھڑے ہی لے کر جائے گا. ہاں بیع و شراء کا مسئلہ ہوتا پھر الگ بات تھی، بیع و شراء میں کھڑوں کے ساتھ ہی لوگ معاملات کرتے ہیں، کھوٹوں کے ساتھ نہیں. تو اگر وہ کہتا کہ میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں، میں نے اس کے ساتھ بیع و شراء کی تھی، تو اب 1000 وہ کھوٹے لے آئے، نہیں یہ ہم قبول نہیں کریں گے، کیونکہ یہ دراہم جو اس پر ہیں کس کی وجہ سے ہیں؟ بیع کی وجہ سے، اور بیع میں کس قسم کے دراہم آتے ہیں؟ کھرے کے ساتھ بیع کی جاتی ہے، کھوٹوں کے ساتھ لیکن غصب کے اندر تو جو چیز مل گئی اٹھا کر لے گیا، چاہے ٹھیک ہے چاہے عیب دار ہے، تو لہذا غصب کی بات یہ ہو رہی ہے. وکذالک، اور اسی طرح ہے مولانا، یعنی اس کی تصدیق کی جائے گی، لو اقر بدراہم، تو اس اگر اس نے اقرار کیا دراہم کا، یعنی دراہم مغصوبہ کا، وقال ہی ضیوف، اور کہا کہ یہ کھوٹے ہیں، وان قال له علی 5 فی 5 یرید به الضرب والحساب لزمه 5 واحدہ. ایک آدمی اقرار یوں کرتا ہے بھائی، فقہاء کرام پر اللہ تعالیٰ کی کروڑہا رحمتیں نازل ہوں بھائی، ایک ایک صورت جس انداز میں بھی ممکن تھا، جو بھی ساری صورت مسئلہ بنا کر انہوں نے لکھ لی، یوں کہا تو یوں ہوگا، قرآن اور حدیث میں غور کر کر کے قوانین اور ضابطے بنائے اور پھر اس سے مسائل بناتے چلے گئے بھائی. تو ہر اب مثلا ایک شخص دوسرے کے لیے اقرار کرتا ہے، مثلا لفلان علی 5 فی 5، کس قسم کا لفظ آیا ہے وہ؟ 5 فی 5 جیسا لفظ لے کر آیا ہے، مثلا 5 دراہم فی 5 دراہم، تو فی لے کر آیا بھائی، اور ما قبل میں بھی اس نے ایک چیز ذکر کی، ما بعد میں بھی، اور فی لے کر آیا درمیان میں، عدد کے درمیان کیا لے کر آیا مثلا؟ عدد کے درمیان میں وہ فی لے کر آیا. اب اس سے پوچھا جائے گا یہ فی سے آپ کی کیا مراد ہے، کیونکہ عدد کے درمیان فی لے کر آئیں تو اس سے ضرب کا بھی ارادہ ہوتا ہے بھائی. جیسے ہم اردو کہتے ہیں 5 ضرب 5 برابر ہے 25 کے، تو اسی طرح بھائی عربی میں اس کے لیے کیا لے آتے ہیں؟ فی کا لفظ لے آتے ہیں.
خمسۃن فی خمسۃن، کیا معنی؟ خمسۃن مضروبۃن فی خمسۃن بئی، کہ ان کو ضرب دی جائے گئی ہو کس کے ساتھ؟ پانچ کے ساتھ. تو لہذا اب یہاں ضرب کا بھی احتمال آیا، اور فی کبھی بمانے معا کے بھی آتا ہے، تو معا کا معنی ہوتا ہے ساتھ، تو معا کے معنی کا بھی احتمال ہوا. تو اب اس سے پوچھا جائے گا آپ نے کس چیز کا ارادہ کیا، یہاں ضرب و حساب دینے کا ارادہ کیا ہے یا آپ نے معا کے معنی کا ارادہ کیا ہے؟ اگر وہ کہتا ہے میں نے معا کے معنی کا ارادہ کیا، تو خمسۃن معا خمسۃن کل کتنے ہو گئے؟ پانچ کے ساتھ پانچ، تو یہ دس ہو گئے، تو دس اس پر لازم ہو جائیں گے. اور اگر وہ کہتے ہیں میں نے تو ضرب دینے کا ارادہ کیا تھا، تو پھر اس صورت میں اس پر پانچ ہی لازم ہوں گے، جو پہلا ذکر کیا وہی اس پر کیا ہو جائیں گے؟ لازم، اس لیے کہ وہ ضرب دینے کا ارادہ کر رہا ہے. اور یاد رکھیے ضرب دینے سے کوئی چیز بڑھتی نہیں ہے، اس کے اجزاء بڑھ جاتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ اجزاء بڑھتے ہیں، چیز نہیں بڑھتی. پانچ درہم ضربے پانچ درہم، اس کا یہ معنی نہیں اب یہ پچیس درہم ہو جائیں گے، نہیں. ہاں اس کے اجزاء ہم بنا لیں گے، یعنی ہر درہم کے پانچ جز ہو گئے. پانچ درہم پانچ کا کیا مطلب ہو جائے گا؟ ہر درہم کے پانچ جز، تو پانچ کل دراہم ہیں، تو کل کتنے اجزاء ہو گئے؟ پچیس. تو ہر جز درہم کا پانچواں حصہ ہوا، کیونکہ ہر درہم کے ہم نے کتنے جز بنائے ہیں؟ پانچ. تو ایک جز درہم کا کتنا جز ہوا؟ پانچواں حصہ. پانچواں حصہ، صورت سمجھ میں؟ تو اجزاء بڑھے، چیز نہیں بڑھی. تو ضرب سے چیز کے اجزاء بڑھتے ہیں، اس کی مقدار نہیں بڑھتی. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ خَمْسَةٌ فِي خَمْسَةٍ، اور اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ فلاں کے مجھ پر پانچ میں پانچ ہیں، یرید بہ الضرب والحساب، اگر وہ ارادہ کرتا ہے اس کے ذریعے ضرب و حساب کا، لَزِمَهُ خَمْسَةٌ وَاحِدَةٌ، اس پر پانچ، صرف پانچ ہی لازم ہوں گے، یعنی ایک پانچ ہوں گے، دوسرے والے نہیں. فَإِن قَالَ أَرَدْتُ خَمْسَةً مَعَ خَمْسَةٍ لَزِمَهُ عَشَرَةٌ، اور اگر اس نے یہ کہا کہ میں نے تو ارادہ کیا تھا پانچ ماہ پانچ کا، ماہ کا ارادہ کیا تھا، فیق بمانے ماہ کے لیا تھا، لازمہ ہوا عشرۃن، تو اس پر کتنے لازم ہو جائیں گے؟ دس. بھائی یہ الگ صورت ہے مسئلہ. بھائی ایک شخص دوسرے کے لیے اقرار کرتا ہے اور ابتدا اور انتہا کی صورت میں ذکر کرتا ہے، فلاں کے مجھ پر ایک سے لے کر دس تک درہم ہیں، اب کتنے درہم لازم ہوں گے؟ بھائی فلاں کے مجھ پر ایک سے لے کر دس تک، بھائی تو دو حدیں ذکر کر دیں، پہلی حد کیا ہے؟ شروع کہاں سے ہو رہے ہیں؟ ایک سے. آخری حد کیا ہے؟ دس تک. تو دو حدود اس نے ذکر کر دی، تو فلاں کے مجھ پر ایک سے لے کر دس تک، تو اب اس پر کتنے دراہم آئیں گے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں اس پر نو لازم ہو جائیں گے. کتنے لازم ہوں گے؟ نو. بھائی وہ پہلی حد کو تو ملاتے ہیں، جو پہلی حد کی ایک، اور آخری حد دس جو ہے اس کو وہ نہیں ملاتے. جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر دس درہم لازم ہو جائیں گے، پہلی حد کو بھی وہ ملاتے ہیں اور آخری حد کو بھی وہ ملاتے ہیں. تو پہلی حد کیا ہے؟ ایک. آخری حد کیا ہے؟ دس. تو لہذا اس پر دس درہم ہو گئے، جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ نو. کیوں؟ کیونکہ پہلی حد کو ملائیں گے اور آخری ابتدا کو ملائیں گے اور انتہا کو. بھائی کیا وجہ ہے آپ ابتدا کو ملاتے ہیں انتہا کو کیوں نہیں ملاتے؟ فرماتے ہیں وجہ یہ ہے کہ ہر اوپر والا عدد نچلے والے کے جب تک ساتھ نہیں ملے گا وہ حاصل نہیں ہوگا. نچلے والے کو ساتھ، بھائی دیکھو ایک ہے، ایک سے اوپر کون سا عدد ہے؟ دو. وہ کیسے آیا؟ اسی ایک میں ہم نے ایک جمع کر دیا تو کیا بن گیا؟ دو. اب اسی دو میں ایک جمع کریں گے کیا بن جائے گا؟ تین. پھر اسی تین میں ایک جمع کرو گے کیا بن جائے گا؟ چار. تو ہر اوپر والا عدد وہ حاصل نہیں ہو سکتا جب تک نیچے والے عدد کو ایک کے ساتھ ملایا نہ جائے.
تو لہذا پہلی حد کو شامل کرنا ضروری، کیونکہ اگر اس کو نہیں ملاؤ گے تو اس سے اوپر والا عدد حاصل ہی نہیں ہو سکتا، تو پہلی حد کو ملانا ضروری، لیکن آخری حد کو نہیں ملائیں گے بھائی، کیونکہ اس کے بغیر بھی کام چل گیا بھائی۔ ادھر تو دو آ ہی نہیں سکتا تھا جب تک کہ اس ایک کو ایک کے ساتھ نہ ملائیں، اور آخری دس کی کوئی ضرورت نہیں بھائی۔ اصل یہ ہے، یاد رکھو حد محدود میں داخل نہیں ہوتی۔ ایک آدمی کہتا ہے میری یہ زمین ہے اس دیوار سے لے کر اس دیوار تک، تو کیا دیواریں پر بھی اس کا دعویٰ ہے یا دیواروں پر نہیں ہے؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو دیواروں کو صرف لفظوں کے اعتبار سے دیکھو، لفظوں میں اس نے دیواروں کو حد بنایا، میری زمین کہاں سے کہاں تک ہے، اس دیوار سے لے کر اس دیوار تک، تو پہلی حد بھی دیوار، دوسری حد بھی دیوار، تو اور درمیان کی زمین، تو دیواریں ہوئی حد اور زمین ہوئی محدود جس کی حد بیان کر رہا ہے، اور ضابطہ یہ ہے کہ حد محدود میں داخل نہیں ہوتی بھائی۔ حد ایک الگ چیز ہے، محدود الگ چیز ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو حد الگ ہے، محدود الگ ہے، اگر محدود اس کے بغیر پایا جاتا ہے تو حد خارج، اگر محدود اس کے بغیر نہیں پایا جاتا تو پھر اس کو ملانا مجبوری ہے۔ اب آپ بتائیے ایک دیوار سے دوسری دیوار تک جو زمین ہے بیچ میں، کیا اس زمین کا وجود ان دیواروں پر موقوف ہے؟ دیواریں ہوں گی تو یہ زمین ہے، دیواریں نہیں تو یہ زمین بھی نہیں، نہیں ایسا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ صرف یہ حد بیان کر رہا ہے دیواروں کے پر زمین کا وجود موقوف ایسا نہیں ہے کہ دیواریں نہ ہو تو زمین بھی نہیں، دیواریں ہیں تو زمین بھی ہے، لیکن عدد میں ایسا ہے کہ اوپر والا عدد اس وقت تک نہیں ملے گا جب اس نچلے عدد کے ساتھ ایک نہیں ملاؤ گے، تو وہاں پر بھی اس نے جب کہا میرے اوپر فلاں کے ایک سے لے کر کتنے دراہم ہیں، دو حدیں ذکر کر دیں، ہونا اصولاً یہ چاہیے تھا پہلی حد ہے ایک اس کو بھی شامل نہیں ہونا چاہیے، آخری حد کیا ہے دس اس کو بھی شامل نہیں ہونا چاہیے، لہذا آٹھ دراہم آنے چاہیے، کتنے آنے چاہیے، لیکن یہاں پہلی حد کو ملانا مجبوری بن گیا بھائی۔ مجبوری کیوں بنا؟ اس لیے کہ جب تک نچلے عدد کے ساتھ ایک نہ ملاؤ اوپر والا عدد حاصل نہیں ہوتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ جیسے ایک آدمی اپنی عمر بتلاتا ہے، کسی سے پوچھا گیا آپ کی کیا عمر ہے، اس نے کہا 50 سے 60 تک ہوگی، 50 سے لے کر 60 تک ہوگی، تو دیکھو 50 سے 60 کے اندر، اس کے اندر تو کتنے عدد ہیں، 9 عدد ہیں نا، 50 کے بعد ایک ملاؤ گے کتنا ہوا 51، تو اس کے اندر تو 9 عدد ہیں، اور اوپر والا عدد آئے گا نہیں جب تک 50 ساتھ نہیں ملاؤ گے، 50 کے ساتھ ایک ملاؤ گے تو وہ آیا 51، 50 کے ساتھ دو ملاؤ گے 52، ورنہ تو بیچ میں صرف 9 عدد ہیں، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، تو یہاں پر اس کا کیا بتلانا مقصد ہے، یہ والے 9 عدد ہیں یا وہ پچھلے 50 کو بھی ساتھ ملانا پڑے گا، 50 کو بھی ملاؤ گے اور ایک بھی ساتھ ملا دو گے کتنے ہو گئے 51، معلوم ہو وہ 51 بتلانا چاہتا ہے، یا مثلا وہ 5 بتلانا چاہتا ہے، 55 بتلانا چاہتا تھا، تو پانچواں عدد پکڑ لو گے اور وہ حاصل کس طرح ہوگا، وہ تو ماقبل والے کو بھی ساتھ ملانا پڑتا ہے اور اس کے ساتھ ایک جمع کر دیا جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں بھی ابتدا کو ملانا ضروری، کیونکہ جب تک ابتدا کو نہیں ملائیں گے اس سے اوپر والا عدد حاصل ہی نہیں ہوتا۔ وَإِذَا قَالَ جب کسی شخص نے کہا لَهُ عَلَيَّ مِن دِرْهَمٍ إِلَىٰ عَشَرَةٍ لَزِمَهُ تِسْعَةٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَىٰ، جب کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر 1 درہم سے لے کر 10 تک ہیں، تو لَزِمَهُ تِسْعَةٌ تُن لازم ہو جائیں گے اس پر 9 درہم، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک۔
یلزمہ الابتداء وما بعدہ ویسقط الغایۃ، اس پر ابتداء لازم ہوگی اور اس کے ماں بعد بھی لازم ہوں گے، ویسقط الغایۃ، اور جو انتہا ہے وہ کیا ہوگی؟ ساقط ہو جائے، یعنی وہ دس جو ہے وہ ساقط ہوا تو نو ہو گئے. وقال رحمہم اللہ تعالی، صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں یلزمہ العشرۃ کلھا، کہ لازم ہوں گے اس پر دس، سارے کے سارے دس اس پر کیا ہو جائیں گے؟ لازم، یعنی وہ ابتدا کو بھی شامل کرتے ہیں اور انتہا کو بھی. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ، صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی دوسرے کے لیے اقرار کرتا ہے لیکن اقرار ویسے مطلقا نہیں کرتا، کسی چیز کے عوض کے طور پر کرتا ہے، اور وہ چیز بھی متعین کر دیتا ہے اور وہ چیز مقر لہو کے پاس ہے جس کے لیے کیا کر رہا ہے وہ اقرار. مثلا ایک آدمی نے آیا اور اس نے کہا کہ میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں اس غلام کے بدلے میں، اس غلام کے ثمن کے طور پر جو زید کے پاس ہے، زید کے پاس ہے، کیونکہ یہ غلام میں نے اسے خریدا تھا اور میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا. تو بتلائیے وہ زید کے لیے کیا کر رہا ہے؟ کتنے درہم کا اقرار؟ 1000 درہم کا. اور یہ مطلقاً اقرار کر رہا ہے یا کسی چیز کے ثمن کے طور پر کر رہا ہے؟ کسی چیز کے ثمن کے طور پر کر رہا ہے. اور وہ چیز متعین ذکر کر، چیز جو ہے متعین ہے یا غیر متعین چیز ذکر کر رہا ہے؟ متعین کی، یہ والا جو غلام ہے آپ کا بھائی اس کے ثمن کے طور پر، اور یہ میں نے آپ سے خریدا تھا، اور ساتھ ایک اور بات بھی وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا تھا، یہ خریدا تھا یہ والا غلام لیکن میں نے قبضہ نہیں کیا تھا، تو اس غلام کے ثمن کے طور پر میرے اوپر کتنے لازم ہیں؟ تو یہ اقرار کیا، لیکن یہ اقرار اس نے مطلقا نہیں کیا بلکہ کسی چیز کے بدلے کے طور پر کیا، اور ساتھ یہ بھی کہا وہ چیز بھی معین ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ میں نے اس پر قبضہ بھی. تو اس صورت میں بھائی اقرار تو صحیح ہے لیکن مطلقا نہیں، بلکہ اس مقر لہو سے کہا جائے گا کہ بھائی اگر آپ 1000 اسے لینا چاہتے ہیں تو یہ اپنا غلام اس کو دے دو، کیونکہ اس نے مطلقاً اقرار نہیں کیا بلکہ اس غلام کے ثمن کے طور پر اقرار. تو اگر 1000 لینے ہیں تو یہ غلام اس کو دے دو اور 1000 لے لو. ویسے ہی وہ دعویٰ کرتا ہے آپ مجھے نہیں 1000 اسے دلوائے جائیں، نہیں بھائی اس نے تو ویسے تو اقرار کیا ہی نہیں، اس نے تو اسی معین غلام کے بدلے میں کیا کیا ہے؟ اقرار کیا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 1000 درہم مِن ثَمَنِ عَبْدٍ اشْتَرَيْتُهُ مِنْهُ وَلَمْ أَقْبِضْهُ، اور اگر کہا کہ فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں اس ایسے غلام کے ثمن کے جو میں نے اس سے خریدا تھا، وَلَمْ أَقْبِضْهُ، اور میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا، فَإِن ذَكَرَ عَبْدًا بِعَيْنِهِ، پس اگر اس نے ذکر کیا کسی کوئی معین غلام، قیل للمقر له، تو کہا جائے گا مقر له سے، ان شئت فسلم العبد وخذ الالف والا فلا شيء لك عليه، تو مقر له سے کہا جائے گا اگر تو چاہتا ہے تو سپرد کر دے غلام کو، حوالے کر دے غلام، حوالے کر دے اس غلام کو اور لے لے 1000 درہم لے لے، وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، اگر ایسا نہیں کرے گا، فلا شیء لک علیہ، تو پھر کوئی چیز نہیں ہے تیرے لیے اس پر، یعنی پھر اس پر تیرے کوئی پیسہ نہیں ہے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 1000، اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ بعین ہی یہی صورت ہے، البتہ اس نے وہ مبیعہ متعین نہیں کیا، یوں کہتا ہے بھائی زید کے میں نے 1000 درہم دینے ہیں ایک غلام کے ثمن کے طور پر جو اس سے میں نے خریدا تھا لیکن میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا. اب ساری وہی صورت ہے، مطلق اقرار نہیں کر رہا بلکہ کس کی طور پر؟ عوض کے طور پر، ثمن کے طور پر اقرار کر رہا ہے 1000 درہم کا، اور یہ ثمن کس کے ہیں؟
کسی معین چیز کے ہیں یا غیر معین؟ یہ غیر معین والی صورت ذکر کر رہے ہیں، تو غیر معین غلام کے سمن ذکر کیے، اور ساتھ ہی کیا کہا، میں نے اس پر قبضہ بھی نہیں کیا. امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس صورت میں اس شخص پر 1000 درہم لازم ہو جائیں. کیا ہوں گے؟ کیونکہ اس نے مبیعہ متعین نہیں کیا، حالانکہ بیع کے اندر تو کیا ضروری ہوتا ہے، مبیعہ کا متعین ہونا. تو یہ کہہ رہا ہے میں نے قبضہ بھی نہیں کیا اور تعین بھی نہیں کر رہا، تو بغیر تعین کے ہو سکتی ہے بیع؟ پھر تو بھائی مبیعہ مجہول ہوا، تو بیع تو درست نہیں بھائی. تو لہذا اس صورت میں یہ جب مبیعہ مجہول ہوا تو مبیعہ کا مجہول ہونا، کہتے ہیں یہ اسی طرح ہے جیسے مبیعہ ہلاک ہو جائے. مبیعہ کا مجہول ہونا کس کی طرح ہے؟ اس کے ہلاک ہونے کی طرح ہے. اور جب مبیعہ ہلاک ہو جایا کرتا ہے، آپ جانتے ہیں بیع کیا ہو جاتی ہے؟ فسخ ہو جاتی ہے، کیونکہ بیع کا دار و مدار مبیعہ پر تھا. تو یہاں پر بھی اس نے مبیعہ کو مجہول رکھا، اور مبیعہ جب مجہول ہو تو یہ کس کی طرح ہے؟ مبیعہ کے ہلاک ہونے کی طرح. اور مبیعہ جب ہلاک ہو تو بیع کیا ہو جایا کرتی ہے؟ فسخ. اور جب بیع فسخ ہو جائے تو دوسرے پر سمن لازم ہوتے ہیں، سمن لازم نہیں ہوتے. تو اس شخص نے بھی گویا مبیعہ کے جب مجہول رکھا تو بیع کیا ماننا پڑے گا؟ فسخ. اور جب بیع فسخ ہو جائے گی تو اس شخص پر کوئی چیز واجب ہو رہے گی؟ سمن اب آئیں گے بھائی، جب بیع فسخ ہو گئے پھر تو سمن ہی کوئی نہیں. تو کہتے ہیں دراصل مبیعہ کو مجہول ذکر کر کے یہ شخص کیا کرنا چاہتا ہے؟ اپنے اقرار سے رجوع کرنا چاہتا ہے، حالانکہ پہلے اس نے کیا کہا ہے؟ زید کہ مجھ پر 1000 درہم ہیں. پھر آگے بات چلاتا جا رہا ہے اور کہتا ہے بھائی ایک سمن ہے ایک غلام کی، اور اس غلام کو بھی مجہول متعین بھی نہیں کیا، اور کہتا ہے کہ اس پر میں نے قبضہ بھی نہیں کیا تھا. تو لہٰذا یہ ایک دفعہ اقرار کر چکا ہے، اور اب مبیعہ مجہول بتلا کر یہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ اس سے رجوع کرنا چاہتا ہے. تو اور رجوع کی اقرار کے اندر رجوع کی گنجائش نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ عَبْدٍ، اور اگر اس نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں، من ثمن عابد، کس میں سے؟ کسی غلام کے ثمن میں سے. اور اس کو جی آگے عبارت کیا ہے آپ کی کتابوں میں؟ جی ولم یعین ہو. اچھا یہاں یاد رکھنا، اوپر کیا تھا؟ اوپر والے مسئلے میں ولم اقبض ہو، اشتریتہ منہ ولم اقبضہ، یہ قید یہاں بھی ملحوظ ہے بھائی، کہ مجھ پر غلام کے ثمن ہیں جو میں نے اس سے کیا کیا تھا، خریدا تھا، اور میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا. عدم قبضہ خود ذکر کرتا ہے بھائی، ورنہ تو ہو سکتا ہے اس نے کیا کر لیا ہو، قبضہ کر لیا ہو، لیکن یہ خود کہہ رہا ہے میں نے قبضہ نہیں کیا. اور ساری بات ملا کر کر رہا ہے، یہ نہیں کہ اقرار ابھی کیا باقی بات تھوڑی دیر بعد جا کر کر رہا ہے. اچھا تو ولم یعین ہو، اور اس نے اس غلام کو متعین بھی نہیں کیا. لازمہ الالف فی قول ابی حنیفہ رحم اللہ، تو لازم ہو جائیں گے اس پر 1000 امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے قول میں 1000 لازم ہوں گے. کیا وجہ ذکر کی میں نے کہا کیوں لازم ہوں گے؟ اس لیے کہ غیر معین مبیعے پر یہ قبضے سے انکاری ہے، غیر معین مبیعے سے پر یہ قبضے سے انکاری ہے، اور غیر معین مبیعے پر قبضے سے انکار یہ کس کی طرح ہے؟ اس سے کوئی چیز کسی پر واجب نہیں ہوتی بھائی، کیونکہ یہ اسی طرح ہے جیسے مبیعہ ہلاک ہو گیا ہو. جیسے دیکھو بھائی، ایک آدمی دوسرے سے کوئی چیز خریدی، اس نے بکری وغیرہ خریدی، بکری خریدنے کے بعد ابھی اس نے اس پر قبضہ نہیں کیا تھا کہ یہ بکری باقی بکریوں کے ساتھ مل گئی. جب مل گئی اس کو پہچان بھی نہیں تھی اچھی طرح بھائی، تو اب
مبیعہ یوں سمجھیں گے کہ ہلاک ہو گیا. کیا ہو گیا؟ مجہول ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ ہو گیا. جب مجہول ہو گیا تو یوں سمجھیں گے مبیعہ ہلاک ہو گیا بھائی. تو لہذا اس صورت میں بیع کو کیا سمجھے کر دیں گے؟ فسخ سمجھیں گے. فسخ بھائی سمجھ میں آیا؟ تو لہذا تو جب یہاں پر بھی مبیع مجہول بھی ہے اور مبیع کا مجہول ہو جانا قبل القبض ہی یہ کس کی طرح ہے؟ مبیع کے ہلاک ہو جانے کی طرح. اور مبیع کے جب ہلاک ہو جائے تو اس صورت میں کسی پر ثمن واجب. تو گویا پہلے اس نے کہا فلاں زید کہ میں نے کتنے دینے ہیں؟ 1000. اور اب آگے کہہ رہے ہیں میں نے بھائی اس پر قبضہ بھی نہیں کیا تھا. بھائی قبضہ بھی کہہ رہے ہیں میں نے قبضہ نہیں کیا غیر معین چیز کے اندر, یہ تو وجوب کے منافی ہے. کس کے منافی ہے؟ معلوم ہوا پہلے تم نے کہا میرے اوپر 1000 واجب ہیں, اب کہہ رہے ہو میرے اوپر 1000 واجب. دونوں باتوں میں منافات سمجھ میں آ رہی ہے. پہلے تم نے کیا کہا ہے؟ واجب زید کے میں نے کتنے دینے ہیں؟ 1000. آگے کہہ رہے وہ غیر معین مبیع پر میں نے قبضہ بھی, جب غیر معین مبیع پر قبضہ نہ ہو تو وجوب آتا ہے نہیں, بلکہ بیع کیا ہو جاتی ہے؟ فسخ. تو یہ جو قبضہ تم کہہ رہے ہو کہ میں نے قبضہ نہیں کیا, یہ تو ہے عدم وجوب پر دلالت کر رہا ہے کہ تم پر 1000 واجب نہیں ہونے چاہیے. اور پہلے تم کہہ رہے ہو کہ میرے اوپر 1000 واجب ہیں, تو تمہاری دونوں باتوں میں کیا ہے؟ آپس میں تضاد ہے. معلوم ہوا پہلے ایک دفعہ تم نے وجوب کا اقرار کر لیا اور اب کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس وجوب سے رجوع کرنا چاہتے ہو, تو رجوع نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. وَلَوْ قَالَ عَلَيَّ 1000 دِرْهَمٍ مِّن ثَمَنِ خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ لَّزِمَهُ الْأَلْفُ وَلَمْ يُقْبَلْ تَفْصِيلُهُ. صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی کہتا ہے زید کہ میں نے 1000 درہم دینے ہیں خنزیر کے سمن کے طور پر. یہ کہتا ہے میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں شراب کے سمن کے طور پر. جس نے مجھ سے شراب خریدی تھی اس کے نہیں, میں نے اس سے کیا کیا تھا؟ شراب خریدی تھی اس کے سمن کے طور پر دینے. یا میں نے اس سے خنزیر خریدے تھے اس کے سمن کے طور پر. اب کیا کیا جائے گا؟ ملا کر سارا کلام کر رہا ہے, یاد رکھ کہ میں نے کیا کیا ہے, زید کے کتنے درہم دینے ہیں, لیکن ساتھ ہی تفسیر کیا بیان کر رہا ہے؟ یہ درہم, یہ جو 1000 درہم ہے میرے اوپر ویسے نہیں ہے بلکہ بطور سمن کے ہیں, اور سمن بھی کس چیز کے ہیں؟ خنزیر یا شراب کے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اس نے تفسیر بیان کی یہ تفسیر قابل قبول نہیں, لہذا اس شخص پر 1000 درہم واجب ہو جائیں گے. یہ تفسیر اس لیے قابل قبول نہیں کہ یہ دراصل رجوع کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ جب اس نے کہا میرے زید کے 1000 دینے ہیں تو یہ کلام, اس کلام نے کس چیز پر دلالت کی کہ اس پر کیا واجب ہونے چاہیے, لیکن ساتھ ہی وہ کہتا چلا گیا یہ 1000 کس چیز کے ہیں؟ اور مسلمان شراب اور خنزیر کی بیع و شراء کر سکتا ہے؟ اس کے لیے تو شراب اور خنزیر کی بیع جائز ہی نہیں ہے, ان میں نہ تملیق جائز ہے اور نہ تملق جائز ہے. تو جب یہ اس نے تفصیل ذکر کی تو معلوم ہوا یہ رجوع کرنا چاہتا ہے, کیونکہ ان کی تو بیع نہیں ہو کر سکتا مسلمان. جب بیع نہیں کر سکتا تو ان کی وجہ سے ان کے سمن کے طور پر کسی پر پیسے بھی واجب نہیں ہوں گے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. تو یہ رجوع کرنا چاہتا ہے اور اقرار ایک دفعہ جب کر دیا تو اس کے بعد رجوع کی گنجائش نہیں. تو کہتا ہے وَلَوْ قَالَ عَلَيَّ 1000 دِرْهَمٍ مِّن ثَمَنِ خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ لَزِمَهُ الْأَلْفُ وَلَمْ يُقْبَلْ تَفْصِيلُهُ. اور اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں شراب کے سمن میں سے یا خنزیر کے سمن میں سے, لازمہ الالف, اس پر 1000 لازم ہو جائیں گے, ولم یقبل تفسیرہ, اور اس کی تفسیر کو قبول کیوں نہیں کیا جائے گا؟ کیونکہ یہ دراصل رجوع ہے. یہ کیا ہے؟ رجوع ہے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 1000 مِّن ثَمَنِ مَتَاعٍ وَهِيَ ضُيُوفٌ. صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی نے کہا کہ میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں اور یہ 1000 درہم سامان کے سمن کے طور پر ہیں جو میں نے اس سے خریدا تھا.
سامان کے بھائی پچھلی صورت میں تو غلام ذکر کیا تھا لیکن اس نے کہا تھا میں نے قبضہ نہیں کیا, یہاں قبضے کی بات نہیں کر رہا, بس صرف یہ کہہ رہا ہے میں نے 1000 دینے ہیں اور یہ 1000 کیوں ہیں مجھ پر, کہ میں نے اس سے سامان خریدا تھا, اس سامان کے سمن کے طور پر ہیں بھائی. اب اس سے کہا گیا پیسے لاؤ, یا خود ہی کہتا ہے بھائی کہ وہ اٹھا کر کھوٹے درہم لے آیا, یا منہ سے کہتا ہے کہ وہ درہم کس قسم کے ہیں کھوٹے ہیں, تو اور جبکہ دوسرا کہتا ہے مقر لہو کہتا ہے نہیں بھائی کھوٹے نہیں تھے کھرے درہم تھے عمدہ درہم تھے, تو اب کس کی بات تسلیم کی جائے؟ کہتے ہیں اب مقر لہو کے قول کا اعتبار کیا جائے گا, کس کے قول کا اعتبار کیا جائے گا, لہذا کس قسم کے درہم دینے پڑیں گے, اچھے بھائی کھڑے درہم دینے پڑیں گے. کیوں کہتے ہیں؟ وجہ یہ کہ اس نے کہا ہے میرے اوپر یہ جو 1000 درہم ہیں یہ ویسے نہیں ہیں بلکہ بطور سمن کے سامان کے سمن کے طور پر ہیں, معلوم ہو بیع و شراء کی وجہ سے اس پر آئے ہیں, اور سمن اور میں اور بیع و شراء کے طور پر کھڑے دراہم لوگ عام طور پر لیتے دیتے ہیں یا کھوٹے دیتے ہیں؟ کھڑے دیتے ہیں. تو لہذا اب اس صورت میں اس پر کون سے آئیں گے؟ کھڑے ہی آئیں گے. تو دیکھا وہ جو غصب کا مسئلہ تھا وہاں وہ کھوٹے بھی لے آیا تھا تو ہم نے بات کیا کر لی تھی, اس کی قبول کر لی تھی, لیکن یہاں کھوٹے لے کر آتا ہے تو اس کی بات قابل قبول, کیونکہ وہ غصب تھا, غصب میں جو چیز مل جائے انسان اٹھا کر لے جاتا ہے اچھی ہو یا بری, لیکن بیع و شراء کے اندر تو وہ عقد کر رہے ہیں باقاعدہ, تو پھر کس پر کرتے ہیں؟ کھڑوں پر ہی کرتے ہیں بیع و شراء عموماً. تو کہتا ہے وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ مَتَاعٍ, اگر کس نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہے, متاع کہتے ہیں سامان کو, سامان کے ثمن میں سے, وَهِيَ ضُيُوفٌ, اور یہ کیا ہیں؟ کھوٹے ہیں. تو کہتے ہیں فقال المقر له جیاد, مقر له کہتا ہے کھڑے تھے, لازم الجیاد فی قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ, تو لازم ہوں گے اس پر کھڑے ہی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول کے میں. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم الله تعالى ان قال ذلك موصولا صدق وان قاله مفصولا لا يصدق. صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں اگر یہ جو اس نے باتیں کی ہیں ملا کر کہی ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے گی اور بات کو مان لیا جائے گا. جی ان قال ذلك موصولا, اگر یہ اس نے ملا کر کہا ہے صدقہ تو اس کی تصدیق کی جائے گی. و ان قاله مفصولا, اور اگر اس نے یہ کہا ہے مفصولا جدا کر کے, لا يصدق تو اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. دیکھیے اس کا تعلق تینوں مسائل سے ہے. ایک کون سی صورت تھی؟ جب غلام کو غیر معین غلام کے سمن کے طور پر 1000 کا اقرار کیا تھا اور ساتھ ہی یہ کہا تھا کہ میں نے اس غیر معین پر قبضہ بھی, تو امام صاحب کیا فرماتے تھے؟ 1000 اس پر لازم, اور دراصل یہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ رجوع. صاحبین فرماتے ہیں اگر اس نے ملا کر یہ کہا تھا سارا کہ میں نے غلام کے پیسے دینے ہیں, وہ غلام غیر معین ہے, یعنی کوئی خود تعین نہیں کرتا, وہ غلام میں نے اسے خریدا تھا اس کے سمن کے طور پر, میرے اوپر اس کے 1000 درہم ہیں اور میں نے قبضہ بھی نہیں کیا تھا, یہ عدم قبضہ والی بات وہ ملا کر کہتا ہے تو اس کی تصدیق کر دی جائے گی. بھائی اگر علیحدہ بعد میں جا کر کہتا ہے ایک دو منٹ ٹھہر گیا وقفہ کیا پھر کہتا ہے بھائی اس غلام پر میں نے قبضہ نہیں کیا تھا, پھر تو صاحبین بھی یہی فرماتے ہیں امام صاحب کی طرح کہ 1000 دینے پڑیں گے اور یہ اب رجوع کرنا چاہتا ہے, اب رجوع معتبر نہیں. لیکن اگر ملا کر کہا تو کہتے ہیں پھر اس صورت میں اس کی تصدیق کی جائے گی, تصدیق کی جائے گی. اور ملا کر کہہ رہا تھا امام صاحب تو کیا فرماتے تھے؟ اگر مان لیں گے تو کیا لازم آئے گا؟ رجوع کرنا لازم آئے گا, پھر تو اس پر پیسے ہی واجب. صاحبین فرماتے ہیں اگر ملا کر کہا تو ہاں ٹھیک ہے, ملا کر کہا تو ٹھیک ہے اور اس پر کوئی پیسہ واجب نہیں ہوگا, کیونکہ یہ خود ذکر کر رہا ہے کہ میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا تھا اور الگ کوئی نہیں ذکر کر رہا, ابھی بات چل رہی ہے ملاتے ہوئے, ساتھ ہی اس نے پوری بات آخر میں کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے اس پر قبضہ نہیں کیا.
جو قبضہ نہیں کیا مبیع غیر معین تھا تو اس صورت میں پیسے آتے ہی نہیں ہیں، تو لہذا اس پر پیسے بھی نہیں آئیں گے، گویا مبیع ہلاک ہوا، بیع ختم ہو گئی، بھائی پیسے واجب نہیں. اسی طرح وہ خنزیر اور شراب کو کے سمن کے طور پر اقرار کرتا ہے، تو صاحبین یہاں بھی فرماتے ہیں کہ اگر اس نے من سمن خمرین یا من سمن خنزیرین کا لفظ ملا کر کہا لزید علیہ الف درہم من سمن خمرین ملا کر کہا تو اس کی تصدیق کی جائے گی. اور سمن خمر تو کسی پر واجب مسلمان، کسی مسلمان پر واجب نہیں ہو سکتے، تو لہذا اس پر بھی کوئی چیز واجب نہیں ہے. اور تیسری صورت جو ذکر کی کہ میرے اوپر زید کے 1000 درہم ہیں ایسے سامان کے سمن کے طور پر، کس کے طور پر؟ سامان کے سمن کے طور پر، اور وہ کس قسم کے درہم ہیں؟ کھوٹے درہم ہیں. کہتے ہیں اگر ملا کر اس نے کہا وہی ازیوفن تو اس کی تصدیق کی جائے گی، اگر علیحدہ بعد میں تھوڑی دیر بعد جا کر کہا تو اب تصدیق نہیں کی جائے گی. اگر ملا کر کہا کہ کھوٹے تھے تو اب تسلیم کر لیا جائے گا اور اس کو کس قسم کے دراہم قبول کر لیے جائیں گے، اس سے کھوٹے ہی قبول کر لیے جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ سمجھے صاحبین؟ فرماتے ہیں یہ بیان تغییر ہے، بیان تغییر یعنی اپنے کلام کو بدل رہا ہے. بھائی دیکھو ایک کلام کی ابتدا ہے، ایک کلام کی انتہا. کلام کی ابتدا ہے البتہ ایک ہی کلام، ایک ہی کلام ہے، ابتدا کو وہ انتہا کے ذریعے بدل رہا ہے. ابتداء کلام سے پیسے واجب ہو رہے تھے، انتہاء کلام سے پیسے واجب نہیں ہو رہے، تو یہ بیان تغییر ہے. یاد رکھیے یہ اگلے سال آپ پڑھیں گے، گہری باتیں ہیں، البتہ بس میں نے اشارہ دے دیا کہ یہ بیان تغییر کی قبیل سے ہے. اور بیان تغییر جس میں ابتداء کلام کو بدل دیا جاتا ہے، انتہاء کلام میں آ کر اس کو قبول کیا جاتا ہے اگر ملا کر کہا جائے، اور اگر الگ الگ کر کے کہا جائے تو پھر اس کو قبول نہیں کیا جاتا. تو یہ چونکہ بیان تغییر ہیں یہ تینوں، تو اگر وہ ملا کر کہتا ہے تو قبول کر لیا جائے گا. اور غلام کے سامان، مجہول غلام کا جو ذکر کیا تھا اس میں بھی اس پر پیسے نہیں آئیں گے. سمن خمر و خنزیر والے جو ذکر کیا اس میں بھی پیسے نہیں آئیں گے. اور ضیوف کی جو بات کی تو اس پر کون سے ضیوف ہی آ جائیں گے بھائی. تو یہ بیان تغییر ہے، ملا کر جب کہے گا اس طرح ہے، اور اگر اس نے ملا کر نہیں کہا تو بیان تغییر کو الگ اگر الگ کر کے کہا جائے تو پھر اس کا کوئی اعتبار نہیں کیا جاتا. تو پھر اس صورت میں وہی مسئلہ ہوگا جیسا کہ امام صاحب نے ذکر کیا بھائی. وَمَنْ أَقَرَّ لِغَيْرِهِ بِخَاتَمٍ فَلَهُ الْحَلْقَةُ وَالْفَصْلُ. ایک آدمی کہتا ہے میں نے دوسرے کی انگوٹھی دینی ہے، مجھ پر زید کی ایک انگوٹھی ہے، تو اب صرف چھلا اٹھا کر دیتا ہے یا صرف نگ اٹھا کر دیتا ہے، نگینہ صرف بھائی، تو کیا یہ درست؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس نے لفظ کیا ذکر کیا تھا؟ انگوٹھی. اور انگوٹھی صرف چھلے کا نام بھی نہیں، صرف نگینے کا نام بھی نہیں، بلکہ چھلے اور نگینے دونوں کا نام ہے، تو دونوں چیزیں اس پر واجب ہو جائیں گی بھائی. یہ اسی طرح جیسے ایک شخص نے کیا کہا تھا، فلاں کے یہ گھر کس کا ہے؟ زید کا ہے، لیکن بلڈنگ میری ہے. بلڈنگ میری بھائی، گھر تو کہتے ہی کس کو ہے؟ جس میں بلڈنگ عمارت بھی ہو اور ذہن بھی ہو، تو وہاں وہ چیز تبعاً اس میں داخل ہو گئی تھی گھر کے لفظ کہنے سے ہی. تو یہاں بھی انگوٹھی کا لفظ کہنے سے ہی چھلا بھی داخل اور نگینہ بھی داخل. اسی طرح ایک آدمی کہتا ہے میں نے فلاں کی زید کی بھائی کیا کیا ہے، تلوار غصب کی ہے، تلوار میں نے اس کی دینی ہے. تو اس صورت میں یاد رکھیے صرف تلوار نہیں آئے گی اس پر، بلکہ تلوار بھی دینا پڑے گی، میان بھی دینا پڑے گی. میان جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ وہ جس میں تلوار رکھتے ہیں لوہے کا ظرف ہوتا ہے، تو وہ بھی دینا پڑے گا. اور ساتھ یاد رکھو تلوار کو، جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں بندوق کو چمڑے کے یا کپڑے کے ایک پٹے کے ذریعے کندھے سے لٹکا کر رکھتے ہیں،
اسی طرح تلوار کے لیے بھی چمڑے کا ایک پٹا ہوتا ہے کندھے پر ڈال کر رکھتے ہیں جس سے تلوار کو لٹکایا جاتا ہے, تو وہ سمجھ میں آیا, جسے حمائل کہتے ہیں, تو وہ بھی اس کو دینا پڑے گا بھائی. تلوار بھی, میان بھی اور وہ حمائل بھی دینا پڑے گا, کیونکہ تلوار ویسے جب یہ کہہ رہے ہیں میں نے تلوار غصب کی تو تلوار کوئی ویسے تو نہیں لے کر پھرتا, کیا کرنا کیا کرتے ہیں لوگ, اس کو میان میں رکھتے ہیں اور میان کس میں لگی ہوتی ہے, اس حمائل میں لگی ہوتی ہے بھائی. یہ مانا ہے وہ ان اقر لہو بسیفن, اور اگر کسی نے اقرار کیا کسی کے لیے تلوار کا, فلہ النفل والجفن والحمائل, تو اس کے لیے نفل بھی ہے جفن بھی ہے اور حمائل بھی ہے. نفل کہتے ہیں یہ جو تلوار ہے, تلوار کو یعنی وہ جو ننگی تلوار ہے دھار والی بھائی, وہ حصہ نفل کہلاتا ہے. جفن کہتے ہیں نیام کو تلوار کی جفن. حمائل میں نے بتلایا بھائی وہ نیا وہ جو پٹا ہے چمڑے کا اس کو حمائل کہتے ہیں, یہ جمع ہے حمالتن کی بھائی. وَإِنْ أَقَرَّ لَهُ بِحَجَلَتِن, ایک آدمی نے دوسرے کے لیے مسحری کا اقرار کیا, کیا کیا مسحری, جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی, بھائی وہ جو شادی کے موقع پر دلہن کے لیے تیار کیا جاتا ہے بھائی, اس کے چھوٹا سا کمرہ بنایا جاتا ہے اور لکڑیوں کا, اور اس پر پردے وغیرہ پھول وغیرہ لٹکا دیتے ہیں بھائی, ذہن میں آیا کہ نہیں آیا بھائی, ہاں اس کو مسحری. تو آپ ایک آدمی نے دوسرے کے لیے مسحری کا اقرار کیا کہ میں نے اس کی مسحری غصب کی ہے, تو کیا کیا چیز دینی پڑے گی؟ کہتے ہیں بھائی یاد رکھو مسحری کے اندر لکڑیاں بھی شامل ہوتی ہیں, اس کے بغیر نہیں ہو سکتی, اور پردے بھی ہوتے ہیں, تو مسحری جب کہہ دیا تو لکڑی اور پردہ خود بخود کیا ہوئے اس میں داخل, تو دونوں چیزیں دینا پڑیں گی. یعنی مقصد بتلانے کا یہ ہے کہ جس چیز کا انسان اقرار کرے تو جو چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں وہ بھی ساتھ خود بخود داخل ہو جائیں گی. وَإِنْ أَقَرَّ لَهُ بِحَجَلَتِن, حاجین دونوں مفتوح بھائی, اگر کسی نے اقرار کیا کسی کے لیے حجلہ کا یعنی مسحری کا, فَلَهُ الْعِيدَان, عیدان یاد رکھنا یہ تثنیہ نہیں ہے, یہ جامع ہے عود کی, عود کہتے ہیں لکڑی کو, فَلَهُ الْعِيدَان, تو اس کے لیے لکڑیاں بھی ہوں گی, والکسوا اور کپڑا بھی یعنی پردے بھی ہوں, پردہ بھی ہوگا بھائی. وَإِنْ قَالَ لِحَمْلِ فُلَانَ تَعَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ, صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی کہتا ہے کہ جو فلاں عورت ہے اس کے پیٹ میں جو حمل ہے اس کے میرے اوپر 1000 درہم ہیں, تو کیا یہ صحیح ہے؟ وہ کسی حمل کے لیے اقرار کیا جا سکتا ہے یا اقرار نہیں کیا جا سکتا؟ کہتے ہیں بھائی اس اقرار کو ہم تسلیم کر لیں گے, یہ اقرار صحیح ہے, بشرطے کہ وہ کوئی ٹھیک سبب بیان کر دے. اس سے پوچھا جائے گا کہ کیسے اس حمل کے تمہارے 1000 درہم تمہارے ذمے واجب ہوئے بھائی, پوچھا جائے گا. اگر اس نے کوئی ایسا سبب بنایا جو صحیح ہے, ایسا ہو سکتا ہے, تو پھر بات قبول کر لی جائے گی اور اس پر اس کو دینا پڑیں گے. اور اگر اس نے کیا کیا, کوئی ایسا سبب بتلایا جو ممکن ہی نہیں ہے, تو پھر اس کا اقرار بھی لغو ہو جائے گا بھائی. ایسا سبب بتاتا ہے جو ممکن ہو تو پھر ٹھیک ہے بھائی. مثلا کیا کہتا ہے, کیا کہتا ہے کہ بھائی یہ اس کے لیے کسی نے وصیت کی تھی, کیا کی تھی؟ وصیت کی تھی. مثلا بھائی اس حمل کے اس نے کیا کہا تھا, اس عورت کے جو پیٹ میں حمل ہے اس کے مجھ پر کتنے ہیں؟ 1000 درہم ہیں. پوچھا گیا کیسے, اس نے کہا
اس کا ایک اس کے والد کا ایک دوست تھا، وہ جب مرنے لگا تھا اس نے مجھے 1000 درہم دیے تھے اور کہا تھا کہ یہ جو اس عورت کے پیٹ میں حمل ہے اس کو دے دینا، اس کے ہیں بھائی، یہ اس کے ہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کو مثلا اس نے وصیت ذکر کر دی، کیا کر دی؟ تو زید تو مر چکا ہے لیکن مرنے سے پہلے اس نے کیا کیا تھا، مجھے 1000 درہم دیے تھے اس کے لیے، تو اب وہ میرے ذمہ دین ہیں اس کے۔ تو اس نے ٹھیک وجہ بیان کی یا غلط وجہ بیان کی؟ ہو سکتا ہے ایسا یا نہیں ہو سکتا؟ ممکن ہے۔ لہذا اب اس صورت میں اس پر 1000 درہم واجب ہو جائیں گے اس حمل کے لیے۔ یا مثلا یوں بیان کرتا ہے کہ بھائی یہ جو بچہ جو اس وقت ماں کے پیٹ میں ہے اس کے والد کے میرے ذمے 1000 درہم تھے، میں ان کا کتنا مقروض تھا؟ 1 درہم کا مقروض تھا، اور اس کے والد کا انتقال ہو گیا ہے، تو اب یہ کیونکہ ان کا وارث ہے اب ان پیسوں کا یہ حقدار ہے، تو میرے اوپر جو 1000 ہیں اب ان کا حقدار یہ حمل ہے، تو یہ وارث ہونے کی وجہ سے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب آپ بتائیے یہ سبب اس نے صحیح بیان کیا یا صحیح بیان نہیں کیا؟ صحیح بیان کیا بھائی۔ تو دو ہی سبب یہاں ممکن ہیں، ایک وہ صورت کہ کسی نے اس بچے کے لیے کیا کی تھی، اس حمل کے لیے وصیت کی تھی، دوسری صورت یہ کہ اس بچے کے باپ کے اس شخص کے ذمہ پیسے تھے، وہ مر چکا تو اب وہ کس کے ہوئے؟ بچے کے ہوئے بھائی، وہ اس کا وارث ہے۔ تو دونوں صورتوں میں سے جو ایک بیان کر دیتا ہے اس کی بات تسلیم کر لی جائے گی۔ لیکن اگر وہ کوئی ایک اقرار کو مبہم رکھتا ہے، بیان نہیں کرتا بھائی، بس یہ کہا اس کے کیا کرتے ہیں، اس نے اس کے میں نے کتنے پیسے ہیں میرے ذمہ، دیکھا مبہم رکھا، تو اس صورت میں بھی اس کا اقرار کہتے ہیں لغو ہو جائے گا۔ کیوں لغو ہو جائے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں دو وجہ ممکن ہیں، ہو سکتا ہے کس نے وصیت کی، ہو سکتا ہے یہ بطور وراثت کے ان کا حقدار ہو، تو دو امکان آ گئے اور کسی ایک کو ہم خود بخود ترجیح نہیں دے سکتے۔ اس کہنے والے نے تو بیان نہیں کیا تو ہم بھی خود ان میں سے کسی کو ترجیح نہیں، دونوں امکان برابر کے ہیں، ہو سکتا ہے کس نے وصیت کی ہو، ہو سکتا ہے اس کے باپ کے اس نے پیسے دینے ہوں بھائی، تو لہٰذا کسی ایک جان جب اس نے مبہم بات کی تو اب یہ اقرار کیا ہو جائے گا، لغو ہو جائے گا۔ جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، لغو نہیں ہوگا، صحیح ہوگا۔ ہم اس کو کسی بھی صحیح صورت پر کیا کر لیں گے، محمول کر لیں گے، کسی ایک صورت پر محمول کر لیں گے، اس نے جب اپنے منہ سے اقرار کیا ہے تو اب اس پر جو صحیح صورت بنتی ہے۔ لیکن تیسری صورت یہ ہے کہ کوئی صحیح سبب نہیں بیان کیا، مبہم نہیں رکھا، بلکہ غلط سبب بیان کر رہا ہے جو ممکن ہی نہیں ہے۔ مثلا بھائی آپ نے اس کے 1000 دینے، کیوں دینے بتلائیں، وجہ بتلائیں آپ۔ کہتا ہے قاضی صاحب پرسوں اس نے مجھ سے گاڑی خریدی تھی بھائی۔ اب بھائی وہ بچہ تو ماں کے پیٹ میں ہے، یہ ممکن ہے وہ اس سے بیع و شراء کر لے؟ ممکن ہی نہیں ہے۔ تو اس نے ایسا سبب بیان کیا جو ممکن ہی نہیں ہے، لہذا اس صورت میں بھی اس کا اقرار کیا ہو جائے گا، لغو ہو جائے گا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِن قال، اور اگر کسی شخص نے کہا لِحَمْلِ فُلَانَتَ، یاد رکھو یہ فُلَانَتَ غیر منصرف ہے بھائی، اس پر کسرہ نہیں پڑھ سکتے بھائی، قیمتی نحوی نقطہ بتلا رہا ہوں آپ کو بھائی۔ وجہ یہ کل کے سبق میں میں نے بتلایا تھا، فلاں کے ذریعے کنایہ کیا جاتا ہے کسی عالم سے۔ میں زید کی باتیں کر رہا تھا، اس کا ایک دوست آ گیا، اب میں اس سے بات چھپانا چاہتا ہوں، تو اب مخاطب کے سامنے زید کا نام نہیں لیتا بلکہ کیسے کہتا ہوں، فلاں نے یوں کہا، فلاں نے پھر یوں کیا، اور پھر تو دیکھو میں نے فلاں کے ذریعے کنایہ کیا، کس سے کیا، کسی عالم نہیں، عالم سے کنایہ کیا، عالم کے بجائے میں کیا لفظ ذکر کرتا ہوں، فلاں، تو فلاں لفظ عالم کی جگہ ذکر کیا جاتا ہے، یہ کنایہ ہوتا ہے عالم سے، نام سے، تو یہ عالم سے کنایہ ہے تو یہ عالم کے درجے میں ہے، یعنی معرفہ ہے، عالم معرفہ، زید کا لفظ معرفہ ہے نکرہ ہے، معرفہ ہے، تو یہ فلاں کا لفظ بھی معرفہ ہوا، اور پھر اس کے ساتھ تائے تانیث بھی آ گئی یہاں پر مولانا، تو دو سبب آ گئے، ایک عالمیت اور ایک تانیث،
اور دو سبب آ جائیں تو لفظ کیا بن جاتا ہے؟ غیر منصرف. تو اسی لیے لحمل فلانا تا پڑھا میں نے بھائی, کسرہ نہیں پڑھیں گے اس پر. وَإِن قَالَ لِحَمْلِ فُلَانَةَ عَلَيَّ أَلْفُ دِرْهَمٍ, اگر کسی شخص نے کہا کہ فلانی عورت کے حمل کے مجھ پر 1000 درہم ہیں, فَإِن قَالَ, اب دیکھو بھائی اسے سبب پوچھا گیا یا اس نے خود ہی سبب بیان کر دیا, پس یہ سبب بیان کیا, دیکھو کیا کہتا ہے, کہتا ہے فَإِن قَالَ, پس اگر اس نے یہ کہا, اَوْصَى لَهُ فُلَانٌ, کی حمل کے لیے وصیت کی تھی فلان آدمی نے, یعنی مرتے سے پہلے مجھے وصیت کی تھی, پیسے دیے تھے, او مات ابوہ, یا اس یہ جو حمل ہے اس کا باپ مر گیا ہے, فورثہ, تو یہ حمل اس کا وارث ہے, میرے اوپر جو پیسے تھے اس کے باپ کے اب یہ ان کا وارث ہے, فالاقرار صحیح, تو اقرار صحیح ہے, حمل کے لیے بھی معلوم ہوا اقرار صحیح ہو سکتا ہے. وَإِنْ أَبْهَمَ الْإِقْرَارَ لَمْ يَصِحَّ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور اگر اس نے مبہم رکھا اقرار کو تو صحیح نہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں حمل کے اقرار کے صحیح ہونے کی دو صورتیں تھیں اور اس نے بیان نہیں کیا کون سی صورت ہے, اور دونوں صورتوں کے برابر کے امکانات ہیں, لہذا ہم کسی ایک کو خود ترجیح نہیں دے سکتے. وقال محمد رحمہ اللہ یصح, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اقرار صحیح ہے اور ہم اس کو کسی بھی صحیح صورت پر کیا کر لیں گے, محمول کر لیں گے. وَإِنْ أَقَرَّ بِحَمْلِ جَارِيَةٍ, جی صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی ہے بھائی پہلے تھا حمل کے لیے کسی چیز کا اقرار کرتا ہے, اب ہے حمل کا کسی کے لیے اقرار کرتا ہے. مثلا ایک آدمی کہتا ہے یہ جو میری باندی کے پیٹ میں حمل ہے یہ زید کا ہے, یہ کس کا ہے, تو دیکھو حمل کا اقرار کر رہا ہے, پہلے تھا حمل کے لیے اقرار کر رہا تھا, اب کیا کر رہا ہے, حمل کا اقرار کر رہا ہے کسی دوسرے کے لیے کہ میری باندی کے پیٹ میں جو حمل ہے یہ زید کا ہے, یا یہ جو میری بکری ہے اس کے پیٹ میں جو حمل ہے یہ زید کا ہے, تو کیا حمل کا کسی کے لیے اقرار کیا جا سکتا ہے, صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ کہتے ہیں اقرار صحیح ہے. اور یہاں پر اس سے وجہ بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, وجہ یہ کہ یہاں پر صرف ایک ہی صورت ہے, ایک ہی صورت ہے کہ کسی نے وصیت کی ہوگی, یہاں پر اور کوئی صورت ممکن نہیں, تو ایک ہی صورت ہے, وہاں تو دو صورتیں ممکن تھیں, تو مبہم رکھتا تھا تو صحیح نہیں ہوتا تھا, لیکن یہاں ایک ہی صورت ہے. کیسے؟ مثلا بھائی جس شخص نے کہا ہے کہ میری باندی کے پیٹ میں جو حمل ہے وہ کس کا ہے, زید کا ہے, ہوا یوں ہوگا کہ اس شخص کے باپ کی یہ باندی تھی, کیا تھی, اس شخص کے باپ کی یہ باندی تھی اور اس کا باپ مر گیا اور اس نے وصیت کی تھی, وصیت, اور وصیت بھی نافذ کی جاتی ہے یا نہیں مال وراثت میں, نافذ کی جاتی ہے, کتنے کے اندر, سولو سے مال تیسرے حصے میں, تو وصیت بھی نافذ ہوتی ہے, کہ اس باندی کے پیٹ میں جو حمل ہے وہ زید کو دے دینا, کس کو دے دینا, تو معلوم ہوا اس کو وصیت کی ایک ہی صورت ہے کہ اس مقر کے مورث نے وصیت کی ہوگی. یاد رکھو جو وصیت کرنے والا تھا مر گیا, وہ کہلاتا جس جو مرنے والا ہے اس کو مورث کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, جس سے مال وراثت آیا ہے, اور جس کو مال وراثت ملتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے, وارث کہلاتا ہے بھائی. تو معلوم ہوا یہ شخص, یہ مقر, یہ دراصل ہے وارث, اور اس کے مورث نے کیا کی تھی, وصیت کی تھی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی, تو یہاں اور کوئی صورت ہی نہیں ممکن بھائی.
وَإِنْ أَقَرَّ بِحَمْلِ جَارِيَةٍ اَوْ حَمْلِ شَاتٍ، اگر کسی نے اقرار کیا کسی باندی کے حمل کا یا کسی بھیڑ بکری کے حمل کا، لِرَجُلٍ کسی آدمی کے لیے، صَحَّ الْإِقْرَارُ تو اقرار صحیح ہے، وَلَزِمَهُ اور یہ اقرار کیا ہوگا اس پر لازم ہو جائے گا. چلو بس بھائی، هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.